अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, खैरियत से हैं? हाँ भाई, लास्ट 8 लेक्चर्स के क्या हालात हैं, उसमें हमने जनरल बातें की थी कि ऑडिटिंग क्या होती है एंड हाउ दिस ऑडिटिंग इज़ डिफरेंट फ्रॉम अकाउंटिंग। और फिर हमने कुछ ऐसी बातें भी सीखी लास्ट लेक्चर्स के अंदर कि जिसमें हमने ऑडिटर को जाना कि ऑडिटर कौन होता है, उसको अपॉइंट कैसे किया जाता है, उसकी रेम्यूनरेशन कैसे फिक्स की जाती है। ये एक सेक्शन ऑडिटिंग का मैंने आपके साथ डिस्कस किया। इनफैक्ट मैं जिस तरतीब में आपको ये फंडामेंटल्स ऑफ ऑडिटिंग सिखा रहा हूँ, इसमें पहले बिल्कुल जनरल बातें हैं जो कि हम पहले 8 लेक्चर्स के अंदर सीख चुके। अब हम स्टडी करेंगे अकाउंटिंग सिस्टम को, क्योंकि वी नो वेरी वेल कि ऑडिटर अपना काम स्टार्ट वहां से करता है जहां पर अकाउंटेंट ने अपना काम खत्म किया होता है, और ऑडिटर को अकाउंटिंग नॉलेज होना बहुत जरूरी है। लिहाजा ऑडिटर ने अकाउंटिंग सिस्टम को जानते हुए उस अकाउंटिंग इन्वायरमेंट को टेस्ट करना होता है और फिर उसका ऑडिट करना होता है जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स उस अकाउंटिंग इन्वायरमेंट में डेवलप की गई। लिहाजा आज से ऑनवर्ड चंद एक लेक्चर्स में हम बातें करेंगे अकाउंटिंग सिस्टम से मुताल्लिक, और फिर बाकायदा ऑडिटिंग की कहानी शुरू हो जाएगी कि ऑडिट करने के दौरान ऑडिटर ने किन किन बातों का ख्याल रखना होता है। मैं जस्ट एक ओवरव्यू आपको दे रहा हूं कि लास्ट लेक्चर्स में हमने क्या क्या इश्यूज डिस्कस कर लिए। लाइक सबसे पहले हमने इंट्रोडक्शन टू ऑडिटिंग में पढ़ा व्हाट इज एन ऑडिट, फिर वी टॉक्ड अबाउट डिफरेंस बिटवीन ऑडिटिंग एंड अकाउंटिंग, वी हैव आल्सो टॉक्ड अबाउट हु कैन बी एन ऑडिटर एंड व्हाट आर ऑडिटर्स रिपोर्ट्स एंड व्हाट आर द स्टेजेस ऑफ ऑडिट। फिर ये इब्तदाई बातें सीखने के बाद हमने पढ़ा ऑब्जेक्टिव्स एंड जनरल प्रिंसिपल्स गवर्निंग एन ऑडिट के रेफरेंस में, जिसमें हमने देखा था कि प्रोफेशनल एथिक्स क्या है, स्कोप ऑफ एन ऑडिट क्या होता है, रीजनेबल एश्योरेंस से क्या मुराद है, ऑडिट रिस्क एंड मटीरियलिटी से क्या मुराद है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है, और ऑडिट एविडेंस किसे कहते हैं। फिर पिछले चंद लेक्चर्स में हमने सीखा था कि लीगल कंसिडरेशंस क्या हैं रिगार्डिंग ऑडिट, यानी कि ऑडिटर कैसे अपॉइंट किया जाता है, ऑडिटर की रेम्यूनरेशन कौन फिक्स करता है, ऑडिटर के पास क्या क्वालिफिकेशंस होना चाहिए, और कौन कौन से लोग ऑडिटर बनने के लिए क्वालिफाई नहीं करते। फिर हाउ एन ऑडिटर कैन बी रिमूव्ड, और फिर रेजिग्नेशन ऑफ ऑडिटर के बारे में भी हमने बातें की। हमने ऑडिटर की राइट्स एंड ड्यूटीज के रेफरेंस में भी सीखा, और यह भी सीखा कि ऑडिटर की लायबिलिटीज क्या होती हैं। सो ये एक सेक्शन था फंडामेंटल्स ऑफ ऑडिटिंग से मुतल्लक जो कि एक स्टूडेंट को मालूम होना बहुत जरूरी है। अभी तक आपको यह नहीं सिखाया जा रहा कि आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का ऑडिट किस तरह करना है। अभी तक आपको सिर्फ ऑडिटिंग से मुताल्लिक चंद इब्तदाई बातें बताई जा रही हैं, और अब से ऑनवर्ड जो बातें मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं वो है कि आपने जिन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को ऑडिट करना है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स किस अकाउंटिंग सिस्टम के एनवायरनमेंट में बनाई गई हैं। यहां पर वी नीड टू नो द स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट्स रिगार्डिंग अकाउंटिंग सिस्टम और फाइनेंशियल अकाउंटिंग। अब आपने देखना है कि स्टैट्यूटरी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं उस अकाउंटिंग सिस्टम से मुताल्लिक। When we talk about statutory requirements, it means के requirements of the company's ordinance for a company, कि एक legislation ने उस कंपनी से मुताल्लिक
کیا کچھ ریکوائر کیا ہوا ہے کہ اسے بکس آف اکاؤنٹس کون کون سی مینٹین کرنی ہے, اور پھر ان بکس آف اکاؤنٹس سے کس قسم کی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس پریپیئر کرنا ہے, اور پھر ان فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کو کن سے اپروو کروانا ہے, اور پھر ان فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کو کن کن اتھارٹیز تک پہنچانا ہے. اب یہ ساری کی ساری باتیں اسٹیچیوٹ نے ریکوائر کی ہوئی ہیں, اسی ترتیب میں ہم نے سیکھنی ہے. تو سب سے پہلی بات یہ کہ which books of accounts are to be kept by a company. When we talk about books of accounts, تو books of accounts means the books of primary entry and the books of secondary entry, along with the books for memorandum record. آپ اس سے پہلے 2-3 کورسز پڑھ چکے ہیں فائنینشیل اکاؤنٹنگ سے متعلق, جس میں کہ آپ نے یہ تمام انفارمیشن حاصل کر لی ہوئی ہے, اور اگر بھول چکے ہیں تو اس کو پلیز ریکال کیجئے. آپ نے پڑھا ہوا ہے کہ بکس آف اوریجنل اینٹریز آر دوز بکس in which financial information is recorded initially. Financial information generate ہوتی ہے source document سے, اور ان source document سے جو financial information generate ہوتی ہے ان کو آپ فوری طور پر ریکارڈ کرتے ہیں books of original entries میں. اب بکس آف اوریجنل اینٹریز میں جو ٹرانزیکشنز یا ادر ایونٹس یا کنڈیشنز آپ نے ریکارڈ کرنی ہیں ان کو آپ پہلے ڈیوائڈ کر دیتے ہیں. اسپیشلی آپ نے اکاؤنٹنگ ٹرانزیکشنز کے بارے میں یہ بات سیکھی ہوئی ہے کہ دیز آر آف 2 types. One is cash transaction and the second one is credit transaction. And when we talk about cash transactions, so these cash transactions are recorded in the cash books. So this cash book is one of the books of original entries. اس میں آپ نے cash receipts and payments کی باتیں کرنی ہے. And then the second type of transaction, that is credit transaction. Credit transaction includes transactions regarding sales and purchases. اب اس کے لیے آپ کو سیلز ڈے بک, پرچیز ڈے بک بنانا پڑتی ہیں. سو کریڈٹ ٹرانزیکشنز سیلز ڈے بک اینڈ پرچیز ڈے بک میں ریکارڈ کر لی جاتی ہیں. These are also known as sales journals and purchase journals. جو بھی آپ نے اپنے پریویس کورس کے اندر پڑھ رکھا ہے نام, وہی نام آپ ذہن میں رکھیے. اور پھر اس کے بعد آپ کو ٹرانسفر جرنل ریکوائرڈ ہوتا ہے, جس میں کہ ادر ایونٹس اینڈ کنڈیشنز ریکارڈ کی جاتی ہیں, یا ادر دین کریڈٹ سیلز, کریڈٹ پرچیزز اینڈ کیش ٹرانزیکشنز, جتنی بھی فائنینشیل انفارمیشن ہوتی ہیں those are recorded in general journal or transfer journal. یہ بکس آف اوریجنل اینٹریز کا ایک انٹروڈکشن تھا جو کہ میں نے آپ کو دیا. اب دیکھیے کمپنیز آرڈیننس کیا ریکوائر کرتا ہے. اکارڈنگ ٹو دا کمپنیز آرڈیننس, a company should keep proper books of accounts in respect of cash received and expended by the company. اب یہ وہ کتاب ہے جس کتاب کو آپ نے کیش بک کے نام سے بنانا سیکھا ہوا ہے. اب کمپنیز آرڈیننس
آپ سے ریکوائر کر رہا ہے کہ آپ ایک کیش بک مینٹین کریں in which all cash receipts and all cash expended should be recorded. Next, company's ordinance require کرتا ہے کہ sales and purchases of goods by the company جو ہیں ان کو ریکارڈ کرنے کے لیے بھی آپ کے پاس بکس آف اکاؤنٹس موجود ہونا چاہیے. اب یہاں پر جو تو کیش سیلز اور کیش پرچیزز ہوں گی وہ تو آلریڈی ریکارڈ ہو چکی کیش بک کے اندر. اب جو پرچیزز اور سیلز کو ریکارڈ کرنے کے لیے جس بک کی بات کی جا رہی ہے دیٹ از سیلز ڈے بک اینڈ پرچیز ڈے بک. ٹھیک ہے نا, کیونکہ جب کسی ٹرانزیکشن میں کیش کا ریسیو ہونا یا کیش کا پے ہونا آ جاتا ہے تو وہ ٹرانزیکشن تو کیش بک میں ریکارڈ ہو جاتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اب سیلز ڈے بک اینڈ پرچیز ڈے بک میں کیش سیلز اور پرچیز نہیں آئیں گی. جو کیش بیسڈ سیلز اور کیش بیسڈ پرچیزز ہیں وہ آپ کی سیلز ڈے بک اور پرچیز ڈے بک میں نہیں ریکارڈ کی جائیں گی. آپ کو یہاں پر کمپنیز آرڈیننس جس کتاب کے مینٹین کرنے کی بات کر رہا ہے وہ کریڈٹ سیلز اور کریڈٹ پرچیزز ہیں کہ ان کو آپ نے ریکارڈ کرنا ہے پرچیز ڈے بک اور سیلز ڈے بک میں. اوکے, نیکسٹ ریکوائر کرتا ہے کہ آل ایسٹس اینڈ لائبلٹیز آف دا کمپنی شوڈ بی ریکارڈیڈ ان اے بک. اب آل ایسٹس اینڈ لائبلٹیز کو ریکارڈ کرنے کے لیے کون سی بک ریکوائرڈ ہے؟ یہاں پر اب ہمیں میمورینڈم بکس آف اکاؤنٹس ریکوائرڈ ہوتی ہیں جنہیں ہم سبسیڈری لیجرز بھی کہہ دیا کرتے ہیں. لائک فکسڈ ایسٹ رجسٹر, یہ مینٹین کیا جاتا ہے اس کمپنی کے تمام فکسڈ ایسٹس کو آرگنائزڈ وے میں ریکارڈ کرنے کے لیے کہ ہمارے پاس کتنے فکسڈ ایسٹس ہیں, کہاں کہاں ہم نے ان کو پلیس کیا ہوا ہے, ان کی یوزفل لائف کیا ہے, ان کو کس ریٹ پر ڈپریسیٹ کیا جا رہا ہے, انہیں کس میتھڈ کے مطابق ڈپریسیٹ کیا جا رہا ہے, ان کی اسکریپ ویلیو کیا ہے, وغیرہ وغیرہ. اور اگر وہ ڈسپوز آف ہو چکے ہیں تو کتنے کے ڈسپوز آف ہوئے تھے. سو یہ فکس ایسٹ رجسٹر کے بارے میں انفارمیشن آپ کو مینٹین کرنا ضروری ہے اینڈ دس از ریکوائرڈ بائی دا کمپنیز آرڈیننس 1984. اسی طرح سے ایسٹس کی بات چل رہی ہے تو آپ کو اسٹاک رجسٹر بھی مینٹین کرنا ہوگا, کیونکہ دیکھیے کمپنیز آرڈیننس ریکوائر کر رہا ہے کہ آپ کو بک مینٹین کرنی ہے فار آل ایسٹس. اب ایز فار ایز ریکارڈنگ آف دا ٹرانزیکشنز ریلیٹنگ ٹو دا ایسٹس از کنسرنڈ, وہ تو آپ ریکارڈ کر چکے ہیں یا کیش بک کے اندر یا آپ ٹرانسفر جرنل کے اندر اس کو ریکارڈ کر چکے ہوئے ہیں. ایسٹ سے متعلق اگر کوئی ٹرانزیکشن ہے, فکس ایسٹ آپ نے پرچیز کیا کیش دے کر تو کیش بک میں ریکارڈ ہو چکا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا, فکس ایسٹ جب پرچیز کرتے ہیں تو کیش پیمنٹ کرتے ہیں, کیش بک کی پیمنٹ سائٹ پر یو ہیو ریکارڈیڈ دیٹ اکاؤنٹنگ اینٹری. اسی طرح سے آپ نے اگر ادھار پر فکس ایسٹ پرچیز کیا تو اس کو آپ نے جنرل جرنل کے اندر ریکارڈ کر لیا ہوا ہے, آپ اس کی اکاؤنٹنگ انٹری ریکارڈ کر چکے ہیں. اب یہاں پر جو بات کی جا رہی ہے وہ اس کے میمورینڈم ریکارڈ کی بات کی جا رہی ہے کہ فکسڈ ایسٹ رجسٹر مینٹین ہونا چاہیے, اسٹاک رجسٹر مینٹین ہونا چاہیے, ڈیٹرز کے لیے ایک سبسیڈری لیجر مینٹین ہونا چاہیے. ڈیٹرز کا جو سبسیڈری لیجر ہے وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ ایک میمورینڈم ریکارڈ ہے.
सो वो जो स्टॉक रजिस्टर है, उस स्टॉक रजिस्टर में भी जो इंफॉर्मेशन मौजूद होगी, लाइक फिक्स एसेट रजिस्टर, कि कितना स्टॉक रिसीव किया, कब रिसीव किया, किस कंडीशन में रिसीव किया, किस कंडीशन में पड़ा हुआ है, किस जगह पर पड़ा हुआ है, कितना इशू कर दिया है, वगैरह वगैरह, और मुख्तलिफ कैटेगरीज, इवन शेड्स भी अगर डिफरेंट हैं तो वो स्टॉक आइटम एक डिफरेंट आइटम होगी, अगर वेट वाइज भी डिफरेंट है तो वो स्टॉक आइटम डिफरेंट आइटम कहलाएगी। आइटम वाइज स्टॉक रजिस्टर मेंटेन किया जाना चाहिए। अब डेटर्स की बात मैं कर रहा था, डेटर्स का भी जो रजिस्टर है, एक तो है ना ओवरऑल आपको तमाम डेटर्स एक ही अकाउंट के तहत मालूम हो जाते हैं मेन लेजर के अंदर, विच इज नोन एज डेटर्स कंट्रोल अकाउंट। एक बात है कि जितने भी आपके पास डेटर्स हैं, लाइक देयर आर 700 नंबर ऑफ डेटर्स इन योर कंपनी, अब वो 700 नंबर ऑफ डेटर्स 700 नेम्स के साथ आपको एक रजिस्टर में रिकॉर्ड मिलेगा। इसको हम सेल्स लेजर भी कहते हैं, इसको हम डेटर्स लेजर भी कहते हैं। एक सब्सिडरी बुक, एक मेमोरेंडम रिकॉर्ड है, वहां पर हमने ये डेटर्स का लेजर देखना है कि मेंटेन्ड है या नहीं, क्योंकि कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984 ने रिक्वायर किया कि ऑल एसेट्स का रजिस्टर मौजूद होना चाहिए। इसी तरह से ये मेन मैंने आपको 3 एसेट्स बता दिए, फिक्स एसेट रजिस्टर बता दिया आपको, मैंने स्टॉक रजिस्टर बता दिया, डेटर्स का रजिस्टर बता दिया, और अगर कोई इन्वेस्टमेंट्स आपने कर रखी हैं बेइंतहा डिफरेंट टाइप्स की, तो उसके लिए भी आप एक रजिस्टर मेंटेन करेंगे कि इन्वेस्टमेंट्स आपने कहां कहां की हुई हैं, कितनी कितनी अमाउंट की इन्वेस्टमेंट्स हैं, कब मैच्योर होंगी, उसका रेट ऑफ रिटर्न क्या है, वगैरह वगैरह। सो ये रजिस्टर्स मेंटेन होना जरूरी है। मैं लायबिलिटीज की बात करता हूं, लायबिलिटीज में बहुत अहम रजिस्टर जो है वो क्रेडिटर्स का रजिस्टर है, अकाउंट्स पेएबल्स का, फ्रॉम whom you have bought goods और सर्विसेज, आपने गुड्स और सर्विसेज जिनसे परचेज की हुई हैं उनका रिकॉर्ड होना जरूरी है कि यू हैव टू मेक पेमेंट्स टू दोज पीपल इन फ्यूचर। जिस तरह से डेटर्स से आपने फ्यूचर में रिसीव करने थे, अब आपको मेमोरेंडम रिकॉर्ड रिक्वायर्ड है क्रेडिटर्स के लिए भी, अकाउंट्स पेएबल्स के लिए भी, ये लायबिलिटी का रिकॉर्ड होना जरूरी है। फिर आपने अगर लोन्स ले रखे हैं तो आपको मालूम होना चाहिए कि हमने किन किन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन्स ले रखे हैं, बोरिंग्स कहां कहां से की हुई हैं, और अगर आपने पब्लिक सिक्योरिटीज के जरिए से बोरिंग की हुई है, लाइक डिबेंचर्स, लाइक टर्म फाइनेंस सर्टिफिकेट्स, तो वहां पर भी आपको उसकी डिटेल्स मालूम होना चाहिए। सो एसेट्स एंड लायबिलिटीज के रजिस्टर्स मेंटेन करने की जो रिक्वायरमेंट है कंपनीज ऑर्डिनेंस 1984 की, ये पूरा होना जरूरी है। नेक्स्ट कहा जाता है कि इन केस ऑफ अ कंपनी एंगेज्ड इन प्रोडक्शन, प्रोसेसिंग, मैन्युफैक्चरिंग और माइनिंग एक्टिविटीज, a production record as may be required by the commission through a general or special order should also be maintained. So ये प्रोडक्शन प्रोसेस से मुताल्लिक इंफॉर्मेशन का होना बहुत जरूरी है आपके पास। देखिए, आप एक प्रोडक्शन प्रोसेस में इन्वॉल्व कंपनी है, आपके डॉक्यूमेंट्स इस बात की गवाही दे रहे हो, आपकी बुक्स ऑफ अकाउंट्स इस बात की गवाही दे रही हो कि आपका प्रोडक्शन प्रोसेस ठीक तरीके से ऑपरेट हो रहा है, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस ठीक तरीके से ऑपरेट हो रहा है, माइनिंग प्रोसेस ठीक तरीके से ऑपरेट हो रहा है,
اب ان ساری چیزوں کے لیے بھی آپ کو ریکارڈ مینٹین کرنا ہوں گے. اسٹیچوٹری ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ نے بکس آف اکاؤنٹس مینٹین کرنی ہے فار یور پروڈکشن پروسیس. سو یہ جو بکس آف اکاؤنٹس ہیں ان کو مینٹین تو اکاؤنٹنٹ کر رہا ہے, جیسے کہ پچھلے لیکچرز کے اندر بھی آپ کو بارہا یہ بات بتائی جا چکی ہے کہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کو بنانے کی رسپانسبلٹی سوللی مینجمنٹ کی ہے. اب مینجمنٹ نے اکاؤنٹنٹس سے یہ کام لینا ہے کہ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس بناؤ. فائنینشیل اسٹیٹمنٹس بنانے کے لیے ان کو بکس آف اکاؤنٹس ریکوائرڈ ہیں, اور بکس آف اکاؤنٹس بنانے کے لیے ان کو سورس ڈاکیومنٹس ریکوائرڈ ہیں. آپ کو میں یہ جو بکس آف اکاؤنٹس بتائی ہیں ان میں سے چند ایک بکس کا ہلکا پھلکا تعارف آج کے لیکچر میں دیتا ہوں, اور پھر آج کے لیکچر میں آپ کو میں سورس ڈاکیومنٹ سے متعلق بھی کچھ باتیں بتاتا ہوں. دیکھیے, یہ پرچیز ڈے بک کا فارمیٹ ہے جو آپ کے سامنے موجود ہے. اس میں ہمارے پاس ڈیٹ کا کالم ہے, پھر اس کے بعد انوائس نمبر کا کالم آپ کو نظر آ رہا ہے, پھر پرٹیکولرز ہیں جس میں کہ آپ کو سپلائرز کے نام نظر آ رہے ہیں. اس کے بعد کالم ہے پوسٹ ریفرنس کا کہ یہ انفارمیشن کس جگہ پر پوسٹ کی جاتی ہیں, اور اماؤنٹس. آپ اس فارمیٹ کے ساتھ فیملیئر ہیں. آپ نے فائنینشیل اکاؤنٹنگ کے ایک کورس میں کنٹرول اکاؤنٹس پڑھے تھے, اور ان کنٹرول اکاؤنٹس میں آپ نے یہ بک بخوبی بنانا سیکھی تھی کہ پرچیز ڈے بک یا پرچیز جرنل کس طرح سے بنایا جاتا ہے, اور یہاں سے انفارمیشن کہاں پر بھیجی جاتی ہیں, پوسٹ کی جاتی ہیں. بہرحال میں وہ اکاؤنٹنگ آپ کو نہیں اس وقت بتا رہا, اس انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ کہ آپ کو معلوم ہے اکاؤنٹنگ کس طرح سے کی جاتی ہے کریڈٹ پرچیزز کی اور کریڈٹ سیلز کی. جسٹ میں اس وقت آپ کو ریوائز کروا رہا ہوں ایک نالج جو بکس آف اکاؤنٹس سے متعلق ہے. نیکسٹ آپ دیکھیے سیلز جرنل یا سیلز ڈے بک, بالکل ملتا جلتا فارمیٹ, وہی ڈیٹ, وہی انوائس نمبر کا ریفرنس. پرٹیکولرز میں اب یہاں پر جو نام آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ کسٹمرز کے نام ہیں, کریڈٹ کسٹمرز کے نام, پوسٹ ریفرنس اور اماؤنٹس. اب یہ دونوں بکس کریڈٹ ٹرانزیکشنز کے لیے بنائی جا رہی ہیں. اس میں کوئی کیش ٹرانزیکشن ریکارڈ نہیں کی جائے گی. کیش سیلز یا کیش پرچیزز آپ ریکارڈ کرتے ہیں کیش بک کے اندر. یہاں پر صرف اور صرف کریڈٹ سیلز اینڈ کریڈٹ پرچیزز کے لیے آپ پرچیز ڈے بک اور سیلز ڈے بک بنا رہے ہیں. لہذا اس بات کو کلیئر کر لیجئے کہ ٹوٹل سیلز کی یہ کتاب نہیں ہے, یا ٹوٹل پرچیزز کے لیے یہ کتاب نہیں بنائی جا رہی, صرف کریڈٹ سیلز یا کریڈٹ پرچیزز کے لیے یہ کتاب بنائی جا رہی ہوتی ہے. اوکے, تو ذہن میں آتا ہے کہ ٹوٹل سیلز اور ٹوٹل پرچیزز پھر ہمیں کہاں سے ملیں گی؟ وہ بھائی آپ کو مین لیجر جو جنرل لیجر ہے, جس کو نومینل لیجر بھی کہتے ہیں, اس میں آپ کو سیلز کا ایک لیجر اکاؤنٹ ملے گا جس میں کہ تمام کیش سیلز اور تمام کریڈٹ سیلز پوسٹ کر دی جائیں گی, اور دیٹ سیلز اکاؤنٹ ول پروڈیوس کلوزنگ بیلنس, a balance of sales, جو کہ اس پورے سال کی سیلز کا بیلنس ہوگا. اس کو ہم کلوز کر دیں گے اس سال کی انکم سٹیٹمنٹ میں کہ these are our total sales for the year, جس میں کیش اور کریڈٹ دونوں سیلز موجود ہیں. کانسیپٹ کلیئر ہوا؟ اسی طرح سے پرچیزز کا بھی ہمیں لیجر اکاؤنٹ ملے گا مین لیجر میں, وہاں پر کیش اور کریڈٹ دونوں سیلز موجود ہوں گی, پوسٹ ہوئی ہوں گی نا کیش بک سے اور
परचेज डे बुक से, और वो जो हमें फाइनल बैलेंस देगा अकाउंट, वो हमारा टोटल परचेजेस का अकाउंट होगा, उस साल की परचेजेस का अकाउंट। उसको हम कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड में ले जाएंगे, ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक की एडजस्टमेंट के साथ कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड की फिगर बनाएंगे, जो कि इनकम स्टेटमेंट में क्लोज होंगी। याद आई ये बातें? लिहाजा ये सेल्स डे बुक और परचेज डे बुक क्रेडिट सेल्स और क्रेडिट परचेजेस के लिए बनाई जा रही है। नेक्स्ट देखिए कैश बुक। अब ये जो कैश बुक इस वक्त आपको नजर आ रही है, एज्यूम किया जा रहा है कि ये तमाम कैश ट्रांजैक्शंस के लिए किताब बनाई गई है, और व्हेन वी टॉक अबाउट तमाम कैश ट्रांजैक्शंस, तो इसका मतलब है कि इसमें जो बैंक के साथ ट्रांजैक्शंस हो रही हैं वो भी रिकॉर्ड की जाएंगी, और जो कैश ट्रांजैक्शंस हैं वो भी रिकॉर्ड की जाएंगी। यहां पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए, मैं इसकी डिटेल्स में नहीं जाना चाह रहा, लेकिन कॉन्सेप्ट शुड बी वेरी मच क्लियर कि हम जितना भी कैश रिसीव करते हैं ड्यूरिंग द वर्किंग डे, उसको हम कभी भी कंज्यूम नहीं करते। ये एक इंटरनल कंट्रोल की रिक्वायरमेंट है। हम 100% कैश रिसीव्ड को फौरी तौर पे बैंक में जमा करवा दिया करते हैं, और जितनी भी पेमेंट्स होती हैं वो बैंक के जरिए से हुआ करती हैं, और जो हमारी रोजमर्रा की छोटी मोटी कैश की रिक्वायरमेंट्स हैं उसके लिए हम पैटी कैश बुक मेंटेन किया करते हैं। ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए। यहां पर अगर मैं कैश बुक की बात कर रहा हूं तो ये इनफैक्ट वो कैश बुक है जिसमें के बैंक की ट्रांजैक्शंस मौजूद हैं। हमने कैश रिसीव किया, फौरी तौर पे बैंक में जमा करवा दिया। हम एक बड़ी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे हैं, हम किसी एक जनरल स्टोर की बात नहीं कर रहे, किसी एक छोटी बेकरी की बात नहीं कर रहे कि जहां पर काउंटर सेल्स बहुत ज्यादा हैं। हम बात कर रहे हैं एक कंस्ट्रक्शन कंपनी की, ओके, जिसमें के काउंटर सेल्स का सवाल ही पैदा नहीं होता। हम बात कर रहे हैं एक टेक्सटाइल मिल की, जिसमें के काउंटर सेल्स का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। हम बात कर रहे हैं सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी की, जिसमें के काउंटर सेल्स का सवाल ही पैदा नहीं होता। हम एक बड़ी ऑर्गेनाइजेशन को सामने रख के ये अकाउंटिंग सिस्टम की बात कर रहे हैं, तो वहां पर जो कैश बुक मेंटेन होगी उसमें आपको रिसीट्स एंड पेमेंट्स नजर आ रही होंगी, वो जो कि हमें अगर कैश मिला भी किसी की तरफ से तो हमने डायरेक्टली बैंक में जमा करवा दिया, अदरवाइज चेक्स रिसीव हुए बैंक में जमा करवा दिए और बैंक से चेक के जरिए से पेमेंट कर दी। क्लियर? इस कैश बुक में देखिए मैंने 3 कॉलम्स बनाए हुए हैं रिसीट साइड पर और 3 ही कॉलम्स बनाए हुए हैं पेमेंट साइड पर। इसमें रिसीट साइड पर मैंने डेटर्स का अलग से कॉलम बनाया हुआ है, उसके बाद अदर्स और टोटल, और इस तरह से पेमेंट साइड पर क्रेडिटर्स का अलग से कॉलम नजर आ रहा है, अदर्स और टोटल्स अलग अलग से। इस तरह से कैश बुक बनाने का मकसद डेटर्स और क्रेडिटर्स को कंट्रोल करना है इनफैक्ट, क्योंकि नॉर्मली कैश बुक में जो बहुत ज्यादा ट्रांजैक्शंस नजर आ रही होती हैं आपको, वो डेटर्स से चेक्स रिसीव होने की और क्रेडिटर्स को चेक्स पे करने की होती हैं। नॉर्मली मैं ये बात कर रहा हूं कि हमने डेटर्स से जो चेक्स रिसीव करने हैं वो बेइंतहा होंगे दूसरी तमाम ट्रांजैक्शंस की निस्बत। और देखें ना, आप कर्ज तो नहीं फ्रीक्वेंटली रिसीव कर रहे होते, आप कैपिटल की इंट्रोडक्शन तो फ्रीक्वेंटली नहीं कर रहे होते, आप स्क्रैप की सेल तो फ्रीक्वेंटली नहीं कर रहे होते। हाँ, कस्टमर्स आपके फ्रीक्वेंटली पेमेंट्स कर रहे होते हैं जो आप रिसीव कर रहे होते हैं। बात फॉलो की? इसी तरह से पेमेंट्स जो फ्रीक्वेंटली होती हैं, डेली बेसिस पर जो होती हैं, वो क्रेडिटर्स को होती हैं। बाकी जो यूटिलिटी बिल्स हैं मंथली पे होंगे, उनकी फ्रीक्वेंसी पर मंथ है,
آپ اپنے اسٹاف کو جو سیلریز پے کر رہے ہوں گے، نارملی سیلریز منتھلی پے کی جاتی ہیں، لیکن بہرحال کچھ اسٹاف ممبرز ایسے بھی ہوں گے جو ورکرز ہوں گے جن کو آپ ویکلی پے کر رہے ہوں گے شاید، اور شاید کچھ ڈیلی بیسس بھی آپ کی ویجز پے ہو رہی ہوں، لیکن اب نارملی بات کرتے ہیں. چونکہ یہ ڈیٹرز اور کریڈیٹرز کے ساتھ ریسیٹس اینڈ پیمنٹس کی فریکوینسی بہت زیادہ ہوتی ہے، اس لیے اس کو الگ سے کالم میں شو کر دیا گیا، اور ادرس کے لیے دوسرا کالم ایک میں نے بنایا، اور پھر آپ کو ٹوٹل کالم نظر آ رہا. اس چیز کو آپ بخوبی دیکھ سکتے ہیں اس ڈیمانسٹریشن کے اندر. سو یہ کیش بک مینٹین کی جانا بہت ضروری ہے، اسٹیچوٹری ریکوائرمنٹ ہے کمپنی اکاؤنٹس کے ریفرنس میں. نیکسٹ میں نے جو کتاب آپ کو بتانی ہے وہ ہے جنرل جرنل. یہ وہ کتاب ہے جس میں آپ تمام وہ ایونٹس اور کنڈیشنز اور کچھ حد تک ٹرانزیکشنز بھی ریکارڈ کرتے ہیں انیشیلی، جن کو آپ نے نہ تو کیش بک میں ریکارڈ کیا ہوتا ہے، یعنی کہ ادھر کیش بک میں نہیں کر سکتے ان کو ریکارڈ، نہ ہی آپ پرچیز ڈے بک اور سیلز ڈے بک میں ریکارڈ کر سکتے ہیں. یہ ہوتی ہیں کچھ ایڈجسٹمنٹس، لائک بڑی جلدی سمجھ جائیں گے چونکہ آپ نے یہ باتیں پڑھی ہوئی ہیں. پروویژن فار ڈاؤٹ فل ڈیٹ کی اکاؤنٹنگ انٹری، بیڈ ڈیٹس کی اکاؤنٹنگ انٹری. اب بیڈ ڈیٹس میں کیش انوالو نہیں، نہ ہی پروویژن فار ڈاؤٹ فل ڈیٹ میں کیش انوالو ہے. اسی طرح سے آپ سوچو ذرا، یس ڈیپریسیشن اور بالکل ایکروولس کی اکاؤنٹنگ انٹری، ٹھیک ہے، جو ایکسپینسز آپ نے ایکریو کیے ہیں، جو اس سال میں ایکسپینس ہیں لیکن ان کے اگینسٹ پیمنٹ نہیں کی، اس ایکسپینس کو ڈیبٹ کریں گے اور اس کے اگینسٹ پیبل کو کریڈٹ کریں گے. اب یہ کیش بک میں تو نہیں ہو سکتا کیونکہ کیش ریسیٹ پیمنٹ نہیں ہے اس کے اندر. اس کے لیے آپ ایک جنرل جرنل میں اکاؤنٹنگ انٹری پاس کریں گے. پھر کوئی لاس بائی فائر ہے، اس کے اگینسٹ انشورنس کلیم ہے، جو کہ بھی کلیم آپ نے کیا ہے، ایڈمٹ ہوا ہے، ابھی کیش ریسیو نہیں ہوا، کیونکہ کیش ریسیو ہوگا تو کیش ٹرانزیکشن بنے گی. سو اس طرح کی جو اکاؤنٹنگ انٹریز ہیں، دیز آر ریکارڈیڈ ان جنرل جرنل. دیکھیے اس کا فارمیٹ، جس میں ڈیٹ ہے، پرٹیکولرز میں آپ ڈیبٹ کریڈٹ شو کر رہے ہوتے ہیں ود نریشن، اور ڈیبٹ کی اماؤنٹ ہے اور کریڈٹ کی اماؤنٹ ہے ان روپیز. سو یہ بکس آف اکاؤنٹس میں نے آپ کے سامنے رکھی جو کہ بنیادی کتابیں ہیں، بکس آف اوریجنل انٹری ہیں، بکس آف پرائمری ریکارڈ بھی کہتے ہیں کچھ لوگ اس کو. یہاں سے پھر ہم آگے چلتے ہیں جس میں کہ آپ کا مین لیجر آ جاتا ہے، وہ ٹی اکاؤنٹس جسے آپ کہتے ہیں مین لیجر میں مینٹین کیے جاتے ہیں، پھر وہاں سے ٹرائل بیلنس بنتا ہے. سو بنیادی کتابیں یہ ہیں. اب یہ کتابیں کہاں سے دیکھ کر بنائی جاتی ہیں؟ سورس ڈاکیومنٹ سے دیکھ کر بنائی جاتی ہیں. کیونکہ اکاؤنٹنٹ کے بارے میں ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا، اکاؤنٹنٹ پابند ہے ایویڈنس کا. اگر اس کے پاس کسی ٹرانزیکشن یا ایونٹ کا ایویڈنس موجود ہے تو اکاؤنٹنٹ اس کی اکاؤنٹنگ انٹری ریکارڈ کرے گا، ادروائز نہیں. کسی کے کہنے پر بیس کر کے کہ جناب آپ کا الیکٹریسٹی بل 1,00,000 روپے کا ہے اس مہینے کا، اکاؤنٹنٹ کبھی 1,00,000 روپے کی اکاؤنٹنگ انٹری ریکارڈ نہیں کرے گا جب تک کہ اکاؤنٹنٹ الیکٹریسٹی بل حاصل نہیں کر لیتا. اب کیا الیکٹریسٹی بل حاصل کر لینے پر اکاؤنٹنٹ اس کی اکاؤنٹنگ انٹری پاس کر لے گا؟ نہیں. یہاں پر بھی اکاؤنٹنٹ کی لمیٹیشن کیا ہے کہ وہ اپرووڈ ہونا چاہیے، پراپرلی آتھورائزڈ ہونا چاہیے، تب جا کے اکاؤنٹنگ انٹری پاس کرے گا. اب یہ سارا پروسیس، اس کو انشاءاللہ تعالی ہم ابھی ڈیٹیل میں دیکھیں گے آگے انٹرنل کنٹرول انوائرمنٹ کے اندر، لیکن ابھی ہم پڑھ رہے ہیں بکس آف اکاؤنٹس جس میں اکاؤنٹنٹ نے ٹرانزیکشنز کو ریکارڈ کیا ہوتا ہے. اور میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ان ٹرانزیکشنز کو ریکارڈ کرنے کے لیے اس کے پاس ایک سورس ڈاکیومنٹ کا ہونا ضروری ہے. آئیے دیکھتے ہیں کس قسم کے سورس ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں. نمبر 1، پرچیز انوائس. اب دس پرچیز انوائس is used
टू रिकॉर्ड क्रेडिट परचेजेस. आपने गुड्स, रॉ मटेरियल, इवन सर्विसेज उधार पर परचेज की, उसके लिए आपका सप्लायर आपको एक इनवॉइस इशू करेगा, दैट इज नोन एज परचेज इनवॉइस. अब परचेज इनवॉइस के बारे में याद रखिएगा कि ये आपकी क्रेडिट परचेजेस को एविडेंट कर रही होती है, उसके लिए ये एक एविडेंस होती है. जब हम परचेज इनवॉइस की बात करेंगे तो हमें यहां पर थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा परचेज ऑर्डर के लेवल पर, क्योंकि क्रेडिट परचेजेस को रिकॉर्ड करने के लिए सिर्फ परचेज इनवॉइस ही एक सोर्स डॉक्यूमेंट नहीं है, बल्कि परचेज ऑर्डर को भी हमें देखना पड़ेगा. डिटेल्ड सिस्टम यहां पर परचेजिंग का मौजूद है. अगेन, जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि मैं आपको स्टेजेस में ऑडिटिंग पढ़ा रहा हूं. अभी फिलहाल मैं बुक्स ऑफ अकाउंट्स और सोर्स डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहा हूं. अकाउंटिंग सिस्टम की बात थोड़ी सी मजीद डेप्थ में करूंगा, और फिर उसके बाद हम इंटरनल कंट्रोल एनवायरनमेंट की बात करेंगे, तब फिर ऑडिटिंग की बातें सही मानों में शुरू होंगी. देखिए ना, मैं जरा यहां पर आपको एक बात दोबारा से याद दिलाता चलूं कि ऑडिटर ने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को ऑडिट करना है, और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कौन बना रहा है? अकाउंटेंट. अब अकाउंटेंट जिस इन्वायरमेंट में फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बना रहा है, उस इन्वायरमेंट का जानना ऑडिटर को जरूरी है ना. तो अभी हम ये बातें इस तरह से, इस तरतीब में सीख रहे हैं. सो परचेज इनवॉइस इज अ सोर्स डॉक्यूमेंट. इन द सेम वे परचेजेस के लिए परचेज ऑर्डर इज ऑल्सो अ सोर्स डॉक्यूमेंट. नेक्स्ट हमारे पास एक सोर्स डॉक्यूमेंट आता है, सेल्स इनवॉइस. अब जब हम सेल्स इनवॉइस की बात करते हैं तो ये कोई अलग से डॉक्यूमेंट नहीं है. इनफैक्ट होता यह है कि द डॉक्यूमेंट विच इज इश्यूड बाय द सप्लायर टू इट्स कस्टमर is known as invoice. When the supplier sells goods or services to its customers on credit terms. ठीक है, ये कंप्लीट बात है. सप्लायर ने जब अपने कस्टमर को गुड्स या सर्विसेज उधार पर सेल की हैं, तो सप्लायर जो डॉक्यूमेंट इशू करता है अपने कस्टमर को, दैट इज नोन एज इनवॉइस. अब उस इनवॉइस की 3-4 कॉपीज बनाई जाती हैं, जिनमें से एक कॉपी कस्टमर को भेज दी जाती है. तो जो कॉपी कस्टमर के हाथ में है वो परचेज इनवॉइस हुई, और जो कॉपी उस सप्लायर के पास है दैट इज सेल्स इनवॉइस. तो आप सेलर बन के सोचिए कि जो इनवॉइसेस आप इश्यू कर रहे हैं वो सेल्स इनवॉइसेस हैं, और सेल्स इनवॉइसेस किस चीज का सबूत है? क्रेडिट सेल्स का, कि आपने उधार पर इतनी सेल्स की हैं ड्यूरिंग द ईयर. सो मालूम ये हुआ कि सेल्स डे बुक जो बनाई जाएगी उसके लिए सोर्स डॉक्यूमेंट क्या होगा? सेल्स इनवॉइस. नेक्स्ट हमारे पास डॉक्यूमेंट है जी क्रेडिट नोट रिसीव्ड एंड क्रेडिट नोट इशूड. इनफैक्ट ये भी एक ही डॉक्यूमेंट है, and it is issued by the supplier like the invoice. Invoice भी supplier ने issue की थी. कब? जब उसने goods या services सेल की थी. अब ये डॉक्यूमेंट भी supplier ही issue कर रहा है. कब? जब वो goods उसको वापस की जा रही हैं. सप्लायर को जब गुड्स वापस की जाती हैं तो सप्लायर क्रेडिट नोट इशू करता है. अब यहां पर एक और अकाउंटिंग सिस्टम की बात आती है कि क्रेडिट नोट की रिक्वेस्ट के लिए कस्टमर एक डॉक्यूमेंट भेजता है दैट इज नोन एज डेबिट नोट.
اب بعض آرگنائزیشنز میں ڈیبٹ نوٹ ایگزسٹ کرتا ہے, بعض میں نہیں ایگزسٹ کرتا, لیکن بہرحال ڈیبٹ نوٹ اور کریڈٹ نوٹ کو آپ یوں ہی سمجھیے کہ دیز آر دا ٹو ڈاکیومینٹس which cause a reduction in the invoice. انوائس کی وجہ سے جو اماؤنٹ ڈیو ہوئی ہوتی ہے اس اماؤنٹ ڈیو میں کمی کے لیے کریڈٹ نوٹ یا ڈیبٹ نوٹ کا استعمال کیا جاتا ہے. اب جب ہم بات کریں گے ڈیبٹ نوٹ کی تو کسٹمر کے اینڈ سے بات کر رہے ہوں گے, اور جب بات کر رہے ہیں ہم کریڈٹ نوٹ کی تو سپلائر کے اینڈ سے بات کر رہے ہوں گے. کسٹمر نے جب چیزیں فالٹی واپس بھیجی تو اس کے ساتھ ایک ڈیبٹ نوٹ بھیج دیا کہ جی یہ چیزیں آپ واپس رکھیے اور میری انوائس میں کمی کر دیجئے, میں نے اتنے پیسے آپ کو نہیں دینے جتنے کی انوائس ہے. اب اگر سپلائر ایکسپٹ کر لیتا ہے تو وہ اس کو کریڈٹ نوٹ ایشو کر دیتا ہے, وہ کہتا ہے کہ جی آپ اطمینان رکھیں, ہم آپ سے جتنی گڈز آپ نے واپس کی ہیں اس کے پیسے نہیں لیں گے. کلیئر؟ ان ڈاکیومینٹس کے علاوہ ریسیٹس اینڈ پیمنٹس کے لیے بھی ڈاکیومینٹس ہم بناتے ہیں. اس کے اندر آپ کو معلوم ہے کہ کیش میمو کا استعمال کیا جاتا ہے. آپ نے ریسیٹس اور پیمنٹس کی ٹرانزیکشن کئی مرتبہ آبزرو کی ہوں گی, بلکہ خود سے بھی آپ نے اس ٹرانزیکشن کے اندر پارٹی بن کے اس کو ایز اے فائنینشیل انفارمیشن ریکارڈ بھی کیا ہوگا. لائک آپ جب کسی جگہ سے کوئی شاپنگ کرتے ہیں تو آپ کیش دیتے ہیں اسے, اس کیش کے ریسیو کرنے کے ایویڈنس کے طور پر وہ آپ کو ایک کیش میمو اسی وقت ایشو کر دیتے ہیں. کچھ لوگ اس کو کیش ریسیٹ بھی کہتے ہیں. تو کیش ریسیٹ کون ایشو کرتا ہے؟ دا پرسن ہو ریسیوز دا کیش. کون ریسیو کرتا ہے؟ دا پرسن ہو پیز دا کیش. یہ کیش بک کے لیے سورس ڈاکیومنٹ ہے. آئیے میں آپ کو ان کے کچھ تھوڑے سے بریف امیجز دکھا دوں ڈاکیومنٹ سے متعلق, جو کہ آپ کو ان ڈاکیومنٹس کی انڈرسٹینڈنگ میں ہیلپ کریں گے. یہ پرچیز آرڈر کا ڈاکیومنٹ آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں اسکرین پر. ایک ڈمی ٹیکسٹائل مل ہے جس کا یہ پرچیز آرڈر فارم ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پرچیز آرڈر بھی ایک ایسا ڈاکیومنٹ ہے جو کہ ایویڈنس کر رہا ہوتا ہے پرچیز کی ٹرانزیکشن کو, کہ جی ہم نے گڈس پرچیز کرنے کے لیے یہ آرڈر بھیجا تھا جس کے اگینسٹ ہمیں یہ انوائس ریسیو ہوئی. اب اس کی آتھورائزیشن کے لیے ضروری ہے کہ اس کے تمام ڈاکیومنٹس کمپلیٹ ہوں. ان میں ایک پرچیز آرڈر انتہائی امپورٹنٹ ڈاکیومنٹ ہے. اب اس میں آپ ڈیٹ ریفرنس, سپلائر کا نام اور کچھ مزید ڈیٹیلز مینشن کر دیا کرتے ہیں, جس میں اہم ڈیٹیلز یہ ہیں کہ ہم نے کس آئٹم کا آرڈر دیا, اس آئٹم کا نام کیا ہے, کتنی کوانٹٹی اور کس ریٹ پر آرڈر دیا. یہ باتیں آپ بنیادی طور پر پرچیز آرڈر کے اندر ڈسکس کر لیتے ہیں تاکہ جب انوائس ریسیو ہو تو ہم پرچیز آرڈر کے ساتھ ٹیلی کر لیں کہ جو چیزیں ہم نے آرڈر کی تھی وہی ہمیں ریسیو ہوئی انوائس کے ذریعے سے. نیکسٹ آپ دیکھیے سیلز ٹیکس انوائس. اب یہ سیلز ٹیکس انوائس ایشو کر رہا ہے سپلائر. کس کو ایشو کر رہا ہے؟ کسٹمر کو. آپ اگر اس کے ٹاپ پر دیکھیں رائٹ سائڈ پر آپ کو 4 باکسز نظر آ رہے ہوں گے جس میں اوریجنل, ڈپلیکیٹ, ٹریپلیکیٹ اور کوادرپلیکیٹ لکھا ہوا ہے. یعنی کہ انوائسز 4 کاپیز میں بنائی جا رہی ہیں. اوریجنل کسٹمر کو بھیج دی جائے گی, پھر ایک کاپی اپنے اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ میں بھیج دی جائے گی, ایک کاپی اپنے سیلز ڈپارٹمنٹ میں بھیج دی جائے گی, اور ایک کاپی ہو سکتا ہے ان کا کوئی سسٹم ایسا ہو کہ اسے ہم اسٹور میں بھیج دیں گے, یا جو بھی ایک سسٹم ہے اس سسٹم کے مطابق وہ کاپی آف دا انوائس وہاں پر پلیس کر دی جائے گی. انوائس میں نے آپ کو بتایا کہ سیلز کو ایویڈنٹ کر رہی ہوتی ہیں, لہذا اس کے اندر آپ نے کسٹمر کا نام ضرور لکھنا ہے, ڈیٹ ضرور مینشن کرنی ہے, اور وہ آئٹمز ضرور بتانی ہے جن آئٹمز کو آپ نے سیل کیا.
ان کی پرائس. سب سے پہلے دیکھیے آپ کو لیفٹ ہینڈ سائڈ پر کالم میں کوانٹٹی نظر آ رہی ہے, اس کی ڈسکرپشن نظر آ رہی ہے, اور پھر پرائس نظر آ رہی ہے. پھر سیلز ٹیکس ایکسکلوسیو جو ویلیو ہے وہ آپ کو معلوم ہو رہی ہے, یعنی کہ 14 انٹو 2850 آپ کے پاس سیلز ٹیکس ایکسکلوسیو ویلیو آ گئی. پھر سیلز ٹیکس اس میں 15% پر شامل کیا, اور سیلز ٹیکس کی جو پیبل کی اماؤنٹ آتی ہے وہ آپ کے پاس آ گئی, اور پھر سیلز ٹیکس انکلوسیو آپ کے پاس ایک اماؤنٹ آ گئی. سو یوں آپ نے انوائس کا ٹوٹل کر لیا اور آپ کے پاس سیلز ٹیکس انوائس کمپلیٹ ہو گئی. اس کی تمام باتیں اس سے متعلق میں پہلے کر چکا ہوں. اب ایک اور آپ کو میں ڈاکومنٹ دکھا رہا ہوں. یہ ہے جی ڈیبٹ نوٹ, جو میں نے آپ کو بتایا کہ آپ انوائس میں ریڈکشن کے لیے استعمال کرتے ہیں. اس میں جو چیزیں آپ واپس بھیج رہے ہیں ان آئٹمس کی ڈسکرپشن آپ دیں گے. سو یہ چاند ایک ڈاکیومنٹس آپ کو میں نے تعارف کے طور پر شو کیے ہیں, اور ذہن میں یہ رکھیے کہ آپ آڈیٹر بننے جا رہے ہیں, اور ایک آڈیٹر اس وقت تک آڈیٹنگ نہیں کر سکتا جب تک کہ اس کو اکاؤنٹنگ سسٹم سے متعلق نالج نہ ہو. سو ہم نے جو آج باتیں پڑھی ہیں اور سیکھی ہیں وہ بڑی بنیادی باتیں ہیں جو کہ اکاؤنٹنگ میں آلریڈی آپ پڑھ چکے ہیں, لیکن آج تھوڑا سا اس کو میں نے پریکٹیکل پوائنٹ آف ویو سے آپ کے سامنے رکھا کہ ہم کن ڈاکیومنٹس کو دیکھ کر کن بکس آف اکاؤنٹس میں فائنینشیل انفارمیشن کو ریکارڈ کرتے ہیں. اب یہ باتیں جب آڈیٹر کو معلوم ہی نہیں ہوں گی تو آڈیٹر اس بات کی تہ تک کیسے پہنچے گا؟ کلیئر؟ لیں جی, انہی باتوں کے ساتھ آج کا لیکچر ہوا ختم. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ لیکچر میں مزید کچھ باتوں کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. اللہ حافظ.